अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं डॉक्टर आसिफ किरमानी और सैनिटर पलविशा खान बेलाग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम पलविशा, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, आज 3 सब्जेक्ट्स में सोच रहा था पलविशा डिस्कस कर किए जाने चाहिए। एक तो आप ज़ाहिर है खुद उसमें बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व भी हैं, तो आपके पास तो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होगी। मेरी मुराद है कि जो चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है, तो उस पर बात करते हैं। फिर उसके बाद नेपरा ने सुना है फिर दोबारा आज रेट्स बढ़ा दिए टैरिफ के, बिजली के कुलाड़ा चला दिया है, उस पर बात करेंगे। और फिर जो नई सियासी जमात एक का कयाम अमल में आ रहा है, उस पर भी बात करेंगे। तो पहले आप मुझे बताइए कि सुना है किसी इफ्तार पार्टी में भी गई हुई थी और बड़ी आपने हैवी इफ्तारी की है वहाँ, और बड़ी मुरखन गजाएं थी वहाँ, और बड़ा जनाब लंबा चौड़ा दस्तरखान था। तो दूसरा, ये क्या मीडिया में बड़ा क्रिटिसाइज हो रहा है कि जी को प्लेन चार्टर्ड हुए हैं या निजी तैयारों का इस्तेमाल हो रहा है, तो इस पर भी क्लैरिटी दीजिए कि आपकी क्या इस बारे में अंडरस्टैंडिंग और मालूमात है, ऑब्जर्वेशंस हैं जी। पता तो मैंने कोई खास अफ्तारी नहीं की, मैं वहाँ मुझे जल्दी वहाँ से उठना पड़ा, लेकिन जरूर यूसुफ रजा गिलानी साहब ने अफ्तारी होस्ट की थी। जाहिर है लोग वहाँ मौजूद थे, बस एक अच्छी सी अफ्तारी थी। इससे आगे मैंने तो कुछ इतना वहाँ ऑब्जर्व नहीं किया। वहाँ पाकिस्तान के जो हमारे बड़े बड़े लीडरान हैं वो मौजूद थे, और उन्होंने, जिसमें काकड़ साहब भी हैं और भी कुछ लोग हैं, आपके आए हुए परवेज रशीद साहब ने, नून लीग के नासिर भट्ट साहब, कुछ नए नए चेहरे, तलाल चौधरी साहब नजर आए। बहरहाल वो अफ्तारी इख्तिताम पजीर हुई। अच्छा, दो बातें मैंने पूछनी थी आपसे। एक तो ये बताइए कि ये यूसुफ रजा गिलानी साहब जो हैं, ये तो इनके मुकाबले में अगर कोई उम्मीदवार नहीं है तो ये तो फिर अनअपोज ही हो जाएंगे, मेरा ख्याल है। तो वो आला हजरत के बारे में सुना जा रहा था कि वो बड़े इंटरेस्टेड हैं चेयरमैन सेनेट के लिए, अनवारुल हक काकड़ साहब, तो वो उनका क्या बना जी? वो कहीं नजर आए आपको इस सारे इस माहौल में? जो नजर आए, मिले भी, जाहिर है आपके और मेरे कोलीग रहे हैं, तो और उनकी सीट पे बिलावल साहब के साथ ही उनको कुर्सी दी गई थी। हमारे जो ये तो चलता रहेगा। एक और बड़ी चीज चलता रहेगा। एक बड़ी दिलचस्प बात मैंने पूछनी थी आपसे कि गालबन 10 या 11 को ईद होगी। अगर 29 रोजे होते हैं तो 10 को ईद होगी, अगर 30 रोजे होते हैं तो 11 को ईद होगी। तो ये जो चेयरमैन का इंतखाब है, इतनी जल्दबाजी क्यों की गई है? ये ईद के बाद भी होना चाहिए था, या किसी की ईद की खुशियों को दुबाला करने के लिए सारा एहतमाम किया गया? देखिए, इसमें बड़े मसाइल हैं। जब इन्हें लग रहा था कि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन जो है वो बहुत जो है देर तक उसको इसी तरह छोड़ देना वो जरा रिस्की था, और चूंकि पेशावर हाई कोर्ट ने अभी तक फैसला नहीं किया, वो भी एक सवालिया निशान था। तो पार्टी से उन्होंने अपनी एक मुश्तरका सोच में यही बेहतर समझा कि जल्दी करा दिया जाए। हालांकि अब काफी लोगों को जो है वापसी में भी इसी तरह भगदड़ मचेगी ईद पर घर पहुंचने में। लेकिन बहरहाल एक अनयूजुअल बात है, लेकिन ईद से एक दिन पहले चेयरमैन सेनेट नए आ जाएंगे। देखते हैं आगे क्या होता है। दूसरी, मुझे अभी ये सोशल मीडिया पे ही चल रहा है, अब आई एम नॉट श्योर, इसको वेरीफाई करना चाहिए हमें, लेकिन अगर ये बात ठीक है तो ये तो बड़ा जुल्म का एक कुल्हाड़ा चलाया जा रहा है। और कि जो नेपरा ने सुना है कि जो इलेक्ट्रिसिटी बिजली की कीमतों में तकरीबन 4 रुपए 92 पैसे, यानी करीबन 5 रुपए फिर इजाफा कर दिया। तो मुझे ये समझ नहीं आ रही कि वही इजाफा है जो हालिया किया गया 5-5.5 रुपए, या दिस इज इन एडिशन टू दैट। तो एक इस पे भी जरा क्लैरिटी आनी चाहिए, क्योंकि ये सोशल मीडिया पे बहुत चीज मैंने देखी है, मैसेजेस में, ग्रुप्स में ये शेयर की जा रही है। तो अगर ये बात ठीक है तो मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि ये क्या चाहते हैं। पत्थरों के जमाने में दोबारा लोगों को ले जाना चाहते हैं कि लोग बिजली इस्तेमाल करना छोड़ दें, और लोग को, हर कोई बंदा तो देखिए सोलर पैनल लगवाने की इस्तात नहीं रखता। बेशक सुने उनकी कीमतें कम हुई हैं, लेकिन फिर भी इट्स अ वेरी एक्सपेंसिव अफेयर, यू नो।
بہت مہنگا کام ہے. اور پھر یہ جو دعوے کیے جاتے تھے جی 300 یونٹ فری کر دیا جائے گا آتے ہی غریبوں کو, وہ ابھی تک وہ اس کی تو کوئی خبر ہی نہیں, بھول گئے ہیں لگتا ہے حکومت بھی کہ کیا جا رہا ہے کہ 300 یونٹ کے برابر سولر پینل لگا کے دے دی جائیں گے. لہٰذا اب میں اس پہ نہیں جاتی کہ وہ کیسے لگائے کے دیے جائیں گے, اس کے پیسے کون دے گا, اس کی کیا وہ قرضہ ہوگا, کیا وہ حکومت کی طرف سے. بھائی پیسے قوم ہی دے گی, قوم کا ٹیکس کا پیسہ ہوگا اور کسی نے پلے سے دینا ہے اپنے. تو جس کو جو لگے گا وہ قسطوں میں دے گا یا نہیں دے گا, یا آیا اس کے لیے ایک مفت سہولت ہے. یہ بڑی باتیں سوچنے کی. IMF تو آپ کو ایسا کوئی کام کرنے نہیں دے گی جہاں تک مجھے سمجھ. نہیں, میں تھوڑا سا آپ سے اختلاف کرتا ہوں یہاں. IMF نے کبھی آپ پر یہ قدغن نہیں لگائی یا ہمیں بتائی نہیں گئی اگر لگائی ہے. IMF کہتا ہے کہ اپنی ٹیکس نیٹ کو بیس کو براڈ کریں, ایگریکلچر کو ٹیکس میں لائیں, سن لینا, ایگریکلچر کو ٹیکس میں لائیں اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو. بنیادی ان کی یہ 3 جو ڈیمانڈ جو اخبار میں آتی ہیں یا جو اکانومسٹ ہیں وہ بتاتے ہیں. وہ تو کبھی اس نے یہ نہیں کہا کہ غریبوں کو, وہ تو دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کی ہیلپ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں پاورٹی ختم ہو. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ دن بدن لوگ جو سے ہیں وہ پاورٹی لائن سے نیچے گرتے جا رہے ہیں. اینی وے, اس پر ہم نیکسٹ پروگرام میں بات کریں گے, لیکن ابھی یہ سوشل میڈیا پہ یہ چل رہی ہے چیز. اللہ کرے یہ غلط ہو, اللہ کرے یہ غلط ہو. آتی ہمیں سوشل میڈیا پہ نہیں جانا چاہیے. لیکن میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس وقت بلومبرگ بھی, اس پر بھی آپ ذرا روشنی ڈالیں. جو بلومبرگ یا کچھ اور لوگ ایسی ایجنسیز جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ معیشت میں بہتری آنے کے اشارے ہیں اور جو ہے شرح نمو اس میں کمی. حالانکہ جب ہم بازار جاتے ہیں ہمیں تو ہر چیز جو ہے وہ آگ لگے ہوئے داموں پہ ملتی ہے, تو کہاں سے انفلیشن میں کمی آئی ہے؟ دیکھیں جو ہے کیا بات ہے. آپ بلومبرگ کی بات کر رہی ہیں تو میں ورلڈ بینک کی آپ کو بات کر دوں گا کہ ورلڈ بینک نے یہ کہا ہے جو کرنٹ آپ کی شرح نمو ہے وہ 1.8 ہے اور اگلے 2 سالوں میں یہ 3% سے نیچے رہے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ لوگوں کو, عوام کو مزید مہنگائی کے جو طوفان ہیں ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے, نمبر 1. چلیے اس پر بھی بات, یہ بڑا لمبا سبجیکٹ ہے. اب آخری بات, چونکہ ہمارے پاس ٹائم بڑا پلوشا لمیٹڈ ہوتا ہے, یہ ایک نئی سیاسی جماعت کا قیام عمل میں آ رہا ہے. بلکہ آج وہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے غالباً الیکشن کمیشن میں جا کے اپنی نئی سیاسی جماعت کو رجسٹر کرنے کے لیے درخواست بھی دی ہے یا کاغذات حاصل کیے ہیں. کیا دیکھ رہی ہیں آپ اس نئی سیاسی جماعت کا مستقبل؟ دیکھیں, یہ پہلے بھی ایک دفعہ کوشش کر چکے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب. جہاں تک میرے علم میں ہے ان کے ساتھ لوگ اس وقت شامل ہو گئے تھے جب انہوں نے ایک بہت سارے سیریز آف جو ہے وہ سیمینارز کیے تھے. لیکن اس کے بعد پھر شاہد خاقان عباسی صاحب خود کنفیوژن کا شکار ہو گئے. آیا انہیں مسلم لیگ نون میں رہنا ہے, آیا انہیں مسلم لیگ نون سے نکلنا ہے, کون ان کا لیڈر ہے, کیا ہے, کرتے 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 اس بات کو جو ساتھ چلے تھے وہ بھی کافی جو ہیں آپ کے اور ہمارے بھی کچھ جاننے والے تھے وہ اس سے بددل ہو کے پیچھے ہٹ گئے. تو اب جب انہیں دوبارہ اپروچ کیا جاتا ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی اب کیا گارنٹی ہے کہ اس دفعہ بھی کوئی سیریس ایفرٹ ہے. دیکھیے, پارٹی نہیں بنانا کوئی مشکل نہیں, لیکن پھر اس میں جو آدمی پارٹی ہیڈ کرے اس کے اوپر اتنا تو اعتماد ہونا چاہیے لوگوں کو جو ساتھ جائیں کہ بھئی اب ایک پارٹی بن گئی ہے, یہ اپنا دھڑا رکھے گا, یہ کھڑا رہے گا. تو لہٰذا ابھی دیکھنے کی بات ہے وہ اپنا جو ہے پارٹی کا مینیفیسٹو لائیں, اپنی پارٹی کی سوچ بتائیں. کیا نام رکھا انہوں نے مجھے علم نہیں, کون ان کے ساتھ ہوگا, کتنے لوگوں سے ابھی سننے میں تو آ رہا ہے وہ کافی لوگوں سے بات کر چکے ہیں, اور اس پارٹی کی حیت کیا ہوگی, کتنے اس میں ہیوی ویٹس جو ہیں وہ شمولیت اختیار کرتے ہیں. کیونکہ ہماری سیاست پہ لعنت ہے نا, پاکستان کی سیاست پہ لعنت ہے کہ ہیوی ویٹس کے بغیر اس ملک میں کوئی چیز نہیں چلتی. اور اس میں بالکل, اور اس میں مڈل کلاس کے لیے کیا ہوگا, غریب کے لیے کیا ہوگا, اور مڈل کلاس کی تو پھر آپ کو آ جائے گی نا شمولیتوں سے. جی, اور مڈل کلاس کی نمائندگی کا کیا تناسب ہوگا. لیکن جہاں تک شاہد خاقان عباسی کی ذات کا تعلق ہے یا مفتاح اسماعیل جو اس ساری جماعت کے روح رواں ہیں جو بننے جا رہی ہے, کم از کم ان کے یہ ہے کہ دے آر نیٹ کلین پیپل. ان پر اوپر کوئی کرپشن کے یا کوئی ان کے ہاتھ کرپشن میں نہیں کوئی لتھڑے ہوئے, اس لحاظ سے تو یہ نیٹ کلین لوگ ہیں. تو بہرحال لیٹس سی, ابھی ان کا جیسے آپ نے کہا کہ اس پارٹی کا منشور آئے گا سامنے, اور
اور اس کے بعد پھر چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کی گنجائش موجود ہے، چونکہ جو یہ الیکشن کے نتائج آئے ہیں اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ایک لوگ جو ہیں وہ متبادل کی تلاش میں ہیں۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ کیا شاہد خاقان عباسی صاحب ان لوگوں کو جو اس سسٹم سے نالاں ہیں کیا ان کی وہ آواز بن سکتے ہیں اور ان کے لیے وہ کیا پروگرام پیش کرتے ہیں۔ دس ٹائم ول ٹیل بٹ وی وش ہم آل دا بیسٹ۔ تو چلیں اس کے ساتھ میرا خیال ہے ناظرین سے اجازت لی جائے، اور ناظرین آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگلے پروگرام تک اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں۔ خدا حافظ۔